अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल, और इस प्रोग्राम में हम आपके रूहानी मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे होते हैं। इसके अलावा फी ज़माना जो मसाइल हैं उन पर भी गुफ्तगू की जा रही होती है। दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानान हमारे साथ मौजूद होते हैं। सिद्दीक बरकाती साहब जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा हैं। इसके अलावा मजहबी स्कॉलर नजम खान आज भी एब्सेंट हैं, कुछ मसरूफियात हैं उनकी, लेकिन सिद्दीक भाई जो हैं वो हमारे माशाल्लाह एक्टिव हैं और हमेशा जो है ना प्रोग्राम के अंदर शामिल होते हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हो, कराची में हो, या कराची से बाहर या हैदराबाद से बाहर हो, पंजाब में भी होते हैं तब भी हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल होते हैं। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सिद्दीक भाई, चूँकि आज के प्रोग्राम का जो मौजू है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अमूमन फी ज़माना देखा भी यही गया है कि हमारे यहाँ डॉक्टर्स पे अगर आपकी तबीयत ख़राब हो जाए तो आप जाते हैं डॉक्टर के पास दवा लेने, और आपके जहन में ये होता है कि डॉक्टर दवा देगा तो आपको शफा मिलेगी, लेकिन कहा जाता है कि शफा के लिए दवा के साथ साथ दुआओं की भी ज़रूरत होती है। आपके ख्याल से दवा और दुआ दोनों में क्या फ़र्क है, और आप क्या समझते हैं कि दोनों ही ज़रूरी हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं इस जवाब से पहले जो है एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ मूसा अलैहि सलाम के हवाले से। जी कहते हैं कि मूसा अलैहि सलाम एक बार बीमार हुए, जी तो रब ताला ने हुक्म दिया कि फलां जगह जाएं और फलां दरख्त के पत्ते तोड़ लें हम्म। और एक पत्ती आप खा लें। अच्छा। मूसा अलैहि सलाम उस जगह गए, हम्म। पत्ती तोड़ी, खा ली, शिफा मिल गई। वाह, क्या थोड़ा बात। अरसा हुआ, दोबारा उसी मर्ज में मुब्तला हुए। हम्म। अब मूसा अलैहिस्सलाम खुद ही वहां चले गए, हम्म। पत्ती तोड़ी, खाई, हम्म। लेकिन शिफा नहीं हुई। अच्छा। तो मूसा अलैहिस्सलाम परेशान हुए और अब तआला की बारगाह में अर्ज की, या रब्बे करीम, बीमारी वही थी, हम्म। दरख्त वही था, हम्म। पत्ता वही था, हम्म। पहले शिफा हो गई, अब शिफा नहीं हुई, क्या वजह है? हम्म। तो रब ताला ने हुक्म इरशाद फरमाया कि ए मूसा, शिफा उस पत्ते में नहीं थी, शिफा हमारे हुक्म में थी। वाह। उस वक्त हमारा हुक्म था तो शिफा मिल गई, अभी हमारा हुक्म नहीं था, आप खुद ही चल पड़े तो शिफा नहीं। आप समझ रहे थे कि पत्ते में शिफा है, तो हम्म। शिफा पत्ते में नहीं थी, शिफा सही। तो हमारे हुक्म में थी। वाह, अब आप क्या बात। देख लें, हजारों लाखों केसेस ऐसे हैं जी माशरे में जी। कि जहां मेडिकल साइंस हार जाती है, हम्म। वहां दुआ काम आ जाती है। सही। और बहुत सारी जगहें ऐसी हैं जहां लोग सिर्फ एतकादी मसाइल की वजह से और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एतकाद की वजह से हम्म। वो मेडिसिन से दूर रहते जी। हैं और सिर्फ बाबाओं के चक्कर में घूमते रहते हैं, तो ये सही। भी गलत है। सही। बात दरअसल ये है कि शिफा तो मिलनी है अल्लाह के हुक्म से ही, सही है। चाहे वो दवा के अंदर हो, हम्म। चाहे वो दुआ के अंदर हो, सही। लेकिन हमें दोनों ही इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। सही। नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास एक नाबीना सहाबी आते हैं जी। और अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आंखें चली गई हैं, हम्म। आप दुआ फरमाएं कि अच्छा। मेरी आंखें आ जाएं। सही। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कोई दवा नहीं दी, हम्म। आंखों के आने के लिए कोई दवा नहीं दी, सही। कोई पाउडर नहीं दिया, कोई सुरमा नहीं दिया। हम्म। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने दुआ इरशाद फरमाई, जी। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हम्म। व अतवज्जहु इलैका बिहबीबिकल मुस्तफा इंदक या हबीबना हम्म। इन्ना नतवस्सलु बिका इला रब्बिक सही। फशफअ लना इंदल मौला अज़ीम। वाह। इसका मफहूम ये है कि ए रब्बे करीम, मैं तेरी बारगाह में तवस्सुल करता हूँ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और या रसूलल्लाह आप मेरी शफाअत फरमाइए रब ताला की बारगाह में। सही। उलमा लिखते हैं कि अभी तो ये दुआ मुकम्मल हुई, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ सिखाई हम्म। और उन नाबीना सहाबी ने ये दुआ पढ़ी, सही। दुआ मुकम्मल हुई और अल्लाह के हुक्म से उनकी आंखें दोबारा वापस आ गईं माशाल्लाह, सुभान और वो अल्लाह। बीना बीना हो गए, देखने लगे। माशाल्लाह। तो इसका मतलब ये है कि दुआ में तासीर बहुत है और दुआ में बहुत असर है। सही। कहीं कहीं देखा गया है कि जब मेडिकल साइंस हार जाती है ना, जी जी। तो वहाँ दुआएं जो हैं वो जिंदगी अता कर देती हैं। सही बात ये है। वाकई देखा है हमने। सही बात है। सही। हमारे उस्ताद साहब थे महमूद में बरकाती साहब, जी।
وہ میڈیکلی بہت بیمار تھے، اچھا فزیکلی وہ بہت ال تھے، مطلب ان کو 25 سالہ شوگر پرابلم تھی. 52 سال میں تو ان کا انتقال ہو گیا، وصال ہو گیا 52 ایئرس کی ایج میں. صحیح 52 ایئرس کی ایج میں آپ سمجھ لیں کہ 25-26 سال وہ شوگر کے مرض میں مبتلا رہے. ہوں اور شوگر بھی کوئی ہائی لیول کی شوگر، اچھا نارمل شوگر نہیں تھی، اچھا ہائی لیول کی شوگر. اور اس ہوں شوگر نے اندر سب کچھ جو ہے وہ کاٹ کے رکھ دیا تھا. دل افیکٹڈ تھا، گردہ افیکٹڈ تھا، جگر افیکٹڈ تھا، ہوں آئی سائڈ بعد میں جو ہے وہ افیکٹڈ ہو گئی. تو صحیح میڈیکلی بالکل وہ مطلب سمجھنے کہ زیرو ہو چکے تھے. صحیح لیکن پھر بھی آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ رمضان شریف میں وہ اعتکاف کرتے تھے. ہوں اور اعتکاف کے اندر ظہر کی نماز کے بعد 1.5 گھنٹے تک وہ بیان کرتے تھے، سبحان اللہ نوجوان لڑکوں کو تربیت دیا کرتے تھے. سبحان اللہ ایک بار ڈاکٹر کو دکھانے گئے، ڈاکٹر نے کہا کہ آپ روزہ نہیں رکھ سکتے. ہوں تو انہوں نے کہا میں کیوں نہیں رکھ سکتا بھائی؟ ہوں کہا میں ہوں نا ڈاکٹر آپ کا، ہوں میں جب میں منع کر رہا ہوں، جب آپ کا معالج منع کر رہا ہے تو شریعت بھی کہتی ہے کہ آپ نہیں رکھیں جب آپ کا معالج منع کرے. صحیح تو قبلہ حضرت نے فرمایا کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو معالج کہہ رہے ہیں اور شریعت کی بات کر رہے ہیں. ہوں اول تو آپ شریعت کے تقاضوں پہ پورا اترتے ہی نہیں ہیں، نہ آپ نمازی ہیں، نہ آپ کی داڑھی ہے، ہوں اور نہ آپ شریعت کے بارے میں کچھ جانتے ہیں. صحیح دوسری بات یہ ہے کہ آپ میرے معالج بھلے ہیں، آپ خدا نہیں ہیں. صحیح جب میرے رب نے مجھے طاقت دی ہے کہ میں روزہ رکھ سکتا ہوں تو میں کیوں نہیں رکھوں؟ صحیح جب مجھے پتا ہے کہ میں روزہ رکھ لوں گا، ہوں اور اگر فرض کرو کہ میں کیا ہوگا ہوں حد سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے، میں مر جاؤں گا نا، ہوں تو ماشاء اللہ روزے میں مروں گا، اس سے ہوں بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے. سبحان اللہ لیکن بہرحال انہیں یہ کنفرم تھا کہ روزہ رکھنے کی وجہ سے میرے اندر کسی قسم کی کوئی کمزوری نہیں آئے گی یا کوئی ہوں موت میرے اندر واقع نہیں ہوگی، ہوں کیونکہ انہیں اس حدیث پاک پر پورا ایمان تھا کہ روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے. سبحان اللہ تو میڈیکلی وہ علم ہونے کے باعث، علم ہونے کے باوجود بھی وہ جو ہے اتنا زیادہ اسٹرگلز کرتے تھے. اتنی بڑی انہوں نے مسجد بنائی، اتنی بڑی خانقاہ بنائی، برکاتی اسکول بنایا ہوں جہاں 250 بچوں کو فری میں پڑھا رہے ہیں، وہ راشن بھی فری تقسیم کر رہے تھے. سبحان تو اللہ ایک بار جو ہے کسی عامل نے انہیں دیکھا، ہوں اور انہوں نے دیکھ کر کہا کہ حضرت میں نے آپ کو دیکھ کر جو جائزہ لیا ہے نا، ہوں وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. تو ندی بتائیے کیا ہوں آپ نے، مطلب میں نے یہ جائزہ لیا ہے آپ کو دیکھ کر کہ میرا جو علم مجھے بتا رہا ہے، جو میں نے پڑھائی کی ہے، جو میں نے علم العادات سے سیکھا ہے، اور جو ہوں میں آپ کی شخصیت کو دیکھ رہا ہوں، ہوں تو میرا علم یہ بتا رہا ہے کہ آپ زمین کے اندر ہونے چاہیے اس وقت. او آپ زمین کے اوپر کیا کر رہے ہیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. ہاں تو انہوں نے یہ کہا، انہوں نے فرمایا کہ یہ آپ سمجھ بھی نہیں سکتے، ہوں کیونکہ میں صرف اللہ والوں کی دعاؤں سے ہی چل رہا ہوں. صحیح بات تو اکثر فرماتے تھے کہ مگر میرے اندر کرامت دیکھنی ہے نا، تو میرے اندر کرامت کوئی نہیں ہے. نہ میں اڑ کے دکھا سکتا ہوں، نہ میں پانی پہ چل کے دکھا سکتا ہوں، ہوں نہ میں شعبدے بازی کر سکتا ہوں. میرے ہوں اندر کرامت کوئی نہیں ہے. صحیح ہاں اگر کرم دیکھنا ہے تو میرے پاس ضرور آؤ، میں تمہیں اللہ کا کرم دکھا دوں گا کہ میرے اوپر اللہ سبحان کا کرم کتنا ہے. سبحان اللہ کیا تو بات دعائیں بہت اہمیت رکھتی ہیں آصف بھائی، دعائیں صحیح بہت اہمیت رکھتی ہیں، اس صحیح میں کوئی بات شک نہیں ہے. صحیح لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ اگر ہم بیمار ہوئے تو ہم ڈاکٹر کو نہ دکھائیں، پیسے بچا لیں اپنے. ہوں ہمارے مہمان حضرات ہیں نا، خاص طور پر وہ ہر بات میں بو پیسے جو فائدوں، بو پیسے جو فائدوں کی بات کرتے ہیں نا. صحیح بھی بہت سارے مہمان حضرات سن رہے ہوں گے تو وہ مسکرائیں گے بھی، ہنسیں گے بھی، اور کہیں گے وہ سچ بول رہا ہے کہ وہ پیسے، 2 پیسے کا فائدہ بس کہیں سے ہو جائے. صحیح بات تو میں مہمان حضرات ہمارے عام طور پر جنرلی میں بات کر رہا ہوں، خیر ہر قوم کمیونٹی میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، تو لوگ سوچتے ہیں کہ یار 2 پیسے بچ جائیں، خالی دعا سے ہی کام ہو جائے، بابا جی دعا دے دیں ہوں تو میرا ہارٹ اٹیک کا جو مسئلہ ہے وہ ختم ہو جائے. صحیح جو بائی پاس کروانا ہے آپریشن، لاکھوں روپے لگ جائیں گے بائی پاس کے، یار ہوں بابا جی کو بولتے ہیں بابا دعا کر لو، صحیح 2-4 ہزار روپے لے لینا، ہوں 2-4 اور اوپر لے لینا بھائی، 10,000 روپے کی دعا کر دو، صحیح لیکن بات مجھے ہارٹ ٹرانسپلانٹ سے بچا لو. تو ایسا صحیح چلے گا نہیں، ایسا ہوں نہیں ہوگا. اچھا جہاں ضرورت ہے آپریشن کی، جہاں آپریٹ کی ضرورت ہے، جہاں میڈیسن کی ضرورت ہے، وہاں میڈیسن بھی دی جائیں گی. صحیح لیکن ایمان ہمارا ویسے دیکھا جائے ناصر بھائی، تو ہمارا ایمان جو ہے نا، ہوں وہ اللہ کی ذات سے زیادہ میڈیسن پر ہے. جی کمزور ہو گیا، صحیح ہم بات کیا ہے، کمزور ہو ہاں گیا. بالکل ہم بخار میں پیناڈول کھاتے ہیں اور ہمیں یقین ہوتا ہے کہ پیناڈول سے ہمیں شفا ہو جائے گی. صحیح بات ہے ہمیں بالکل بھی یہ گمان نہیں ہوتا
کہ اللہ شافی اللہ کافی، اللہ کہ کا اللہ ہی شفا دینے والا ہے، اللہ ہی کفایت دینے والا ہے. صحیح بات. تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں یار میڈیسن میں شفا ہے. ہاں تو یہ ایمان بھی ہمیں درست کرنا چاہیے. حقیقت. ہم سمجھتے ہیں یار ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا ہے. نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے. بہت سارے ڈاکٹرز کے ہاتھ سے لوگ مر بھی جاتے ہیں. اگر ہاتھ میں ڈاکٹر کے شفا ہو تو پھر کیوں لوگ مر جائیں بھائی. صحیح بات ہے. تو شفا من جانب اللہ ہی ہے، ہوں اللہ کا حکم ہوتا ہے. تو دعا میں تاثیر